نعم، مكان خالي. بسم الله الرحمن الرحيم. فما هو الأصل الثابت في الدين الذي لا يقبل التغيير والنسخ والتبديل في أي حال من الأحوال؟ ثم ما هو أكله الذي يتغذى به وينمو على أساسه ويستقي الماء والخصب بهذا الأصل الثابت والنبع الصافي العميق؟ والجواب أن أصله الثابت هو التوحيد والعبودية الخالصة لله والإيمان بالغيب والنبوة واليوم الآخر. انہوں نے یہ نقطہ نکالا کہ اس دین کو شجرہ طیبہ سے تشبیہ دی گئی ہے، اصلہ ثابت، جس کی جڑ مضبوط ہوتی ہے اور فروعات آسمان سے باتیں کرتی ہیں، اور اس کے اندر نمو بھی ہوتا ہے، شجر کے اندر پنپتا رہتا ہے، بڑھتا رہتا ہے، ادھر ادھر پھیلتا رہتا ہے، اور پائیداری بھی ہوتی ہے کہ اپنی جڑیں مضبوط ہیں، تو پائیداری بھی ہیں، نمو اور لچک بھی ہے۔ تو بتا رہے ہیں کہ اس دین کی اصل ثابت کیا ہے، جو پائیدار اصل ہے، جڑ ہے، وہ کیا ہے؟ الذی لا یقبل التغییر، جو کہ تغیر کو اور نسخ کو یعنی منسوخیت کو اور تبدیلی کو قبول نہیں کرتی ہے کسی بھی حال میں۔ ثم ما ہوا اکلہ، پھر پھل کیا ہیں؟ توتی اکلہا کل عین، تو اس درخت یعنی دین کے شجرہ کے پھل کیا ہیں؟ الذی یتغذی بہ، جو اس اصل سے غذا حاصل کرتے ہیں، وینمو علی اساسہ، اور جو نمو پذیر ہوتے ہیں اور بڑھتے ہیں اور ترقی پاتے ہیں، علی اساسی، اس کی بنیادوں پر قائم رہتے ہوئے، اور جو پانی پیتے ہیں، یستقل ما، استقی مطلب پانی حاصل کرنا، جو پانی اور سرسبز و شادہ بھی حاصل کرتے ہیں اس پائیدار اصل سے اور اس صاف شفاف چشمے سے، العمیق، جس کی گہری جڑیں ہیں۔ تو جواب یہ ہے کہ اصل ثابت تو توحید ہے اور اللہ تعالیٰ کی خالص عبدیت ہے، جس میں کوئی ترمیم تغیر نہیں ہے۔ توحید، عبدیت خالصہ، ایمان بالغیب، ایمان بالرسالہ، ایمان بالیوم الآخر، اس میں کوئی کمپرومائز نہیں، کوئی تبدیلی نہیں، یہ چیزیں اصل کی حیثیت رکھتی ہیں۔ اما اکلہ، اور جو پھل ہیں اس شجرہ طیبہ کے، اس دین کے، تو کیا ہیں؟ فہی الدرجات التي ينالها المؤمنون بفضل من الله ورحمة في الدين والتقوى والعلم والحلم والإيمان والاحتساب وحسن البلاء في الدعوة والإصلاح، إنها النفحات الإلهية والعلوم الربانية والمعارف الدينية والجهاد والاجتهاد لنشر رسالة الإسلام في الآفاق وإجراء شرائعه على البلاد والعباد والذب عن حوزة الشريعة الغراء وصيانة هذا الدين من تحريف الغالين وانتحال المبطلين وتأويل الجاهلين۔ اس کے پھل وہ درجات ہیں جو مومنوں کو حاصل ہوتے ہیں اللہ کے فضل و کرم سے، دین میں اور تقوی میں، اور علم و حلم، اور ایمان و احتساب میں۔ احتساب مطلب اخلاص، اجر و ثواب کی نیت، ہر کام کو اللہ کی رضا کے لیے کرنا۔ تو اس میں جو مومنوں کو جو درک حاصل ہوتا ہے اور جو ان کے مراتب ہوتے ہیں، مرتبے ایک دوسرے سے بڑھ کر کے، وہ ایمان کے نتیجے میں پیدا ہوتے ہیں۔ جتنا ایمان مضبوط ہوگا اتنی ہی صفات پیدا ہوتی رہیں، گویا کہ پھل ہیں صفات، اس ایمان کے درخت کے کیا ہیں؟ پھل ہیں، ثمرات ہیں۔ وحسن البلاء فی الدعوتی،
اور اسی طریقے سے دعوت و اصلاح کے میدان میں حسن عمل، حسن کارکردگی، یہ سب مومنوں کو جو چیز حاصل ہوتی ہے وہ ایمان کے پھل ہیں۔ حسن البلا مطلب حسن العمل، حسن مآثر، کارنامے اور تفوق، یعنی مراتب کا اچھا ہونا دعوت کے میدان میں، اصلاح کے میدان میں۔ انہا النفحات الالہیہ، وہ ربانی اور آسمانی جھونکے ہیں۔ نفحہ معنی جھونکا، جو عطر بیز جھونکا چلتا ہے مومن کے قلب پر، مست ہو جاتا ہے، ربانی جو ذوق و شوق کی فضا اس کے دل پر آتی ہے جس سے وہ جھوم اٹھتا ہے، وہ ایمان کا پھل ہے، جو ایمان کے نتیجے میں اس کو اذواق و مواجید اور کیفیات ملتی ہیں۔ وہ انہا النفحات الالہیہ، وہ الہی کیفیات اور جھونکے ہیں، ایمانی جھونکے ہیں، اور علوم ربانیہ ہیں، غیبی علوم جو اس کو ملتے ہیں، جو اللہ کی معرفت حاصل ہوتی ہے، وہ سب ایمان کا نتیجہ ہوتی ہے۔ والمعارف الدینیہ، دینی جو معرفت اور دینی معلومات اس کو ملتی ہیں۔ والجہاد والاجتہاد، جو جہاد و کوشش وہ کرتا ہے اسلام کے پیغام کو عام کرنے کے لیے دنیا کے آفاق میں، وہ سب اسی ایمان کی اصل کا پھل ہے۔ وہ اجراء شرائعی، اور اللہ کی شریعت، اللہ کے احکام کو جاری کرنے میں جو کوششیں کرتا ہے ملکوں میں اور اللہ کے بندوں پر اس کو قائم کرنے میں، وہ سب اسی ایمان کا پھل ہے۔ والذب، اور شریعت مطہرہ، شریعت نورانیہ، الغرہ مطلب بیضا، اغر غرہ غرن، گھوڑا، چمکدار گھوڑا جس کی پیشانی چمکدار ہو، تو شریعت غرہ مطلب چمکدار شریعت، نورانی شریعت۔ حوزہ کے معنی مطلب اس کا دائرہ۔ اور ذب عن حوزۃ الشریعہ، شریعت نورانیہ کے دائرے سے دفاع کرنا، یعنی اس کے محفوظ قلعے سے دفاع کرنا، شریعت کے قلعے کا دفاع کرنا۔ تو یہ جو مومن جو کام کرتا ہے، ذب عنہ کے معنی دفاع، شریعت کے قلعے حسن حسین کا دفاع کرنا، اس کے دائرے کا، اس کے حرم کا، شریعت غرہ کے حرم کا دفاع کرنا۔ الذب عن حوزۃ الشریعۃ الغرہ البیضاء، صیانۃ ھذا الدین، اس دین کے تحفظ کو برقرار رکھنا، اس دین کا تحفظ کا کام انجام دینا، وہ جو مومن کرتا ہے وہ سب اسی درخت کے پھل ہیں۔ اس دین کی صیانت کا کام، یعنی حفاظت کا کام، من تحریف الغالین، غلو پسندوں کی تحریفات سے اس کو پاک کرنا۔ وانتحال المبطلین، باطل پرستوں کے غلط انتصابات سے، انتحال مطلب دعوے، باطل پرستوں کے ادعاءات سے، انتحال ينتحلو کہتے ہیں ادعاء، انتصاب، غلط نسبت، غلط دعوے، باطل پرستوں کے مزاعم میں باطلہ سے اس دین کو پاک کرنا۔ و تعویل جاہلین، اور جاہلوں کی غلط تعویلات اور بیجا تعویلات سے اس دین کو پاک رکھنا۔ اس لیے جو مومن کام کرتا ہے وہ سب ایمان کے بیس پر ہوتا ہے، جو پھل کی طور پر اس کو ملتا ہے۔ انہا المحافظۃ علی نقاء الاسلام وصفاته وصفائه واصالته واستقراره وازالۃ الغبار عن جوہره والوفاء به والولاء له والثبات علیہ والاستماتۃ دونه وإيثاره على كل ما عداه من مذاهب وديانات ونظم وحركات، رضي الناس أم سخطوا، أقبلت الدنيا أم أدبرت، درجات من الله، درجات منه ومغفرة ورحمة، وكان الله غفورا رحيما۔ وہ اسلام کی شفافیت اور اس کی طہارت و صفائی کو باقی رکھنے کا عمل،
المحافظة على معنی حفاظت کرنا، نقا معنی صفائی، اسلام کی صفائی اور شفافیت اور طہارت و پاکیزگی کی حفاظت کرنے کا عمل، و اصالتی اور اس کی اصلیت اور اوریجنلٹی کو محفوظ رکھنا، و استقراری ہی اس کے پائیداری کو اور استقرار کو باقی رکھنے کا عمل، و ازالت الغبار عن جوہری اور اس کے جوہر شفاف پر جو غبار آ گیا ہے آ جائے اگر تو اس غبار کو زائل کرنا، بدعات و خرافات کا غبار جو اس کے جوہر شفاف پر لگ جائے دین کے اس غبار کو ہٹا دینا، بدعات و خرافات کے یہ کام ہے دین کا پھل، والوفاء بھی اور اس کے لیے وفاداری کرنا دین کے لیے، والولاء له اور اس کا دوست بننا اور اس کے تعلق کو قائم رکھنا، الولا معنی تعلق، ولایت اس دین کے لیے وفاداری اور تعلق داری کا کام کرنا ہے، والثبات علیہ اور اس دین پر قائم رہنا، والاستماتۃ دونہ اس کے لیے مر مٹنا، وایثارہ اور اس دین کو فوقیت اور ترجیح دینا، علی کل ما عداہ ہو ہر غیر چیز پر، ان مذاہب جتنے بھی عزم ہیں، و دیانات جتنے بھی دیانات باطلہ ہیں اس پر اس کو ترجیح دینا، جتنے بھی مذاہب باطلہ ہیں کمیونزم جتنے مادیت کا عزم، نظم جتنے نظم یعنی نظام ہائے زندگی ہیں، نظام کی جمع نظم، و حرکات جتنی تحریکیں ہیں ان سب پر اسلام کو ترجیح دینا، رضی الناس ام سخطو چاہے لوگ راضی رہیں یا ناراض رہیں، دنیا آئے ام ادبرت یا دنیا جائے اس سے کوئی غرض نہیں، ہمیں تو اسلام پر قائم رہنا ہے، درجات منہ مغفرت و رحمہ یہ اللہ کی طرف سے درجے ملتے ہیں، اس کی مغفرت اور رحمت عطا ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ غفور و رحیم، هذا هو الاساس المقرر الثابت في الاسلام المفهوم المعلوم عند الصحابة الكرام والمسجل المضمون في الحديث والقرآن والمطلوب من العبد المؤمن الذي لا يبتغي غير وجه الله ولا يجري وراء أهوائه وشهواته وميوله ونزعاته أن يعض على هذا الأساس بالنواجذ فهي المحجة البيضاء التي ورد ذكرها في الآثار على لسان رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأن يعرف بنور من ربه وفراسة إيمانه ذلك الخط الدقيق الذي يتغير به اتجاه المرء من جهة إلى جهة وينحرف به وهو لا يشعر عن جادة الصواب والصراط المستقيم الذي يسأل الله الهداية إليه كلما قرأ الفاتحة في الصلاة. یہ وہ اساس و جڑ ہے اور مبدا ہے، المقرر جو مقرر اور طے شدہ اور یقینی ہے اور اسلام میں پائیدار ہے، توحید و رسالت ایمان، المفہوم اور جو مفہوم ہے سمجھی ہوئی ہے اور معلوم و متعین اور یقینی ہے، صحابہ کرام کے یہاں بھی تھی، والمسجل المضمون اور جو ریکارڈ ہے اور جس کی ضمانت لی گئی ہے قرآن و حدیث میں، وہ یہی بنیاد ہے توحید اور قرآن و حدیث کہ میں اس میں اس کی بنیاد لی گئی ہے، اس کی ضمانت لی گئی ہے اور اس کو ریکارڈ کیا گیا ہے کہ توحید سے بدل کوئی چیز نہیں ہے، وہ اس کا کوئی بدل نہیں، والمطلوب من العبد اور مومن بندے سے مطلوب ہے جو کہ اللہ کے علاوہ کسی کی رضا نہیں چاہتا ہے اور جو اپنی خواہشات اور احوا کے پیچھے نہیں دوڑتا ہے، وہ میولی اپنے میلانات و نزعاتی اور اپنے رجحانات کے پیچھے نہیں دوڑتا ہے، اسے ہی مطلوب ہے ان یعض کہ وہ دانتوں تلے دبا لے، علی ھذا الاساس اس بنیاد کو، بن نواجز دانتوں سے مضبوطی سے پکڑ لے، دانتوں سے پکڑ لے اس توحید کی بنیاد کو اور ایمان کو دانتوں سے مضبوطی سے پکڑ لے، اوضع بن نواجز کہتے ہیں دانتوں سے پکڑ لینا، تھام لینا، تمسک اختیار کر لینا، فہی المحجۃ البیضاء یہ توحید، یہ دین، یہ شریعت، یہ نورانی وہ راستہ ہے، محجہ معنی راستہ،
نورانی راستہ ہے، التی ورد ذکرہا، جس کا ذکر آثار اور احادیث میں آیا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب ہے، کہ ترکتکم علی المحجۃ البیضاء لیلھا کنہارھا لا یزیغ عنھا الا ھالک، یہ جو الفاظ ہیں اس کی طرف اشارہ ہے۔ وَن یعرفہ، مومن سے مطلوب ہے کہ وہ جانے اپنے رب کی طرف سے نور جو ملا ہے، وہ جو فراست ایمانی حاصل ہوئی ہے، اس سے وہ پہچانے، ذالک الخط الدقیق، وہ باریک خط پہچانے، خط خط کا مطلب حد، وہ باریک حد پہچانے کہ جس کے ذریعے سے آدمی کا رخ ایک جہت سے دوسری جہت میں پھر جاتا ہے اور وہ منحرف ہو جاتا ہے، وہ لا یشعر، لا شعوری طور پر جادہ حق سے، جادہ حق سے مطلب حق کے راستے سے کیا ہو جاتا ہے، منحرف ہو جاتا ہے، صراط مستقیم سے ہٹ جاتا ہے۔ وہ صراط مستقیم جس کی ہدایت اللہ سے وہ مانگتا ہے جب جب بھی نماز میں سورہ فاتحہ پڑھتا ہے۔ تو کون سی چیز ایسی ہے کہ وہاں تک جائیں گے تو ہم ہٹ جائیں گے اس راستے سے، اس کو پہچانیں کہ اس حد تک رہ سکتے ہیں، اس کے بعد جائیں گے تو ایمان خطرے میں ہمارا۔ وَخَطُّ الْإِنْحِرَافِ خَفِيٌّ دَقِيقٌ لَا يَطَّلِعُ عَلَيْهِ إِلَّا مَنْ قَذَفَ اللَّهُ قَذَفَ اللَّهُ فِي قَلْبِهِ النُّورُ فَأَرَادَ بِهِ خَيْرًا وَهَيَّأَ أَسْبَابَهُ۔ اور انحراف کی جو حد ہے اور جو خط ہے وہ بہت باریک ہے اور خفی ہے۔ انحراف کہاں سے کیسے آ جاتا ہے، وہ خط، لا یطلع علیہ، اس پر وہی آدمی مطلع ہوتا ہے جس کے دل میں اللہ تعالیٰ اپنا نور ڈال دیتا ہے، قذف نے پھینک دینا، اپنا نور پھینک دیتا ہے جس کے دل میں، ڈال دیتا ہے، القا کر دیتا ہے۔ وَأَرَادَ بِهِ خَيْرًا، جس کے ساتھ اللہ کا خیر کا معاملہ ہوتا ہے، خیر کا ارادہ ہوتا ہے، جس کے لیے اللہ اسباب مہیا فرما دیتا ہے۔ نیچے کچھ آیتیں ہم پیش کرتے ہیں، تدلو، وہ دلالت کرتی ہیں بعض مواضع الزلل والنقصان، بعض انحراف اور فسلان اور خسارے کے مقامات کی نشاندہی کرتی ہیں کہ جہاں انسان کے قدم پھسل جاتے ہیں، تزل عندها الاقدام وهي تدور۔ اور یہ آیتیں دائر ہیں اس مفہوم میں، حول الاعجاب بالقول الظاہر المزخرف، اس مفہوم میں کہ انسان متاثر ہو جائے ظاہری بات سے، بناؤ سنگار کی بات سے، مزخرف ملمہ سازی اور تزئین کی بات سے، مزین کی ہوئی بات سے انسان اعجاب میں پڑ جائے، یعنی متاثر ہو جائے، تو یہ خط انحراف آ جاتا ہے۔ ایسے ہی اعجاب بالمال، مال اور اولاد کے فتنے میں وہ مبتلا ہو جائے، ان سے متاثر ہو جائے، ان پر فریفتہ ہو جائے وہ۔ اور رکون الی الطغاۃ الظالمین، ظالموں سرکشوں کی طرف مائل ہو جائے، یہ سب خط انحراف ہیں، ان آیات سے پتہ چلے گا۔ وتلبیس الایمان بالظلم، ایمان میں ظلم کی ملاوٹ کر دے، او الہوا، یا خواہش پرستی کی ملاوٹ کر دے، وغیر ذالک من المفاہیم، اور بھی مفاہیم آپ کے سامنے آئیں گے، اشارے نیچے کی آیتوں میں آئیں گے۔ وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يُعْجِبُكَ قَوْلُهُ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَيُشْهِدُ اللَّهَ عَلَى مَا فِي قَلْبِهِ وَهُوَ أَلَدُّ الْخِصَامِ، اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، لوگوں میں سے بعض وہ ہیں جن کی بات آپ کو اچھی لگے گی دنیا کی زندگی میں، وَيُشْهِدُ اللَّهَ عَلَى مَا فِي قَلْبِهِ، اور وہ اللہ کو گواہ بھی بناتا ہے اپنے دل میں جو بات ہے، اللہ جانتا ہے میرے دل میں ایمان ہے، ایسا کہتا ہے وہ۔ وہو الد الخصام، حالانکہ وہ سب سے بڑا جھگڑالو ہے، سب سے زیادہ سخت جھگڑالو ہے، مطلب منافقین، نفاق، دل میں نفاق ہوتا ہے اور اللہ واللہ بار بار کہتا رہتا ہے، اور بات ایسی ملمہ سازی کرتا ہے، انسان فریفتہ ہو جاتا ہے، بہت اچھا ہے یہ آدمی، تو بہت نورانی ہے، بہت بڑا اللہ کا ولی ہے، تو وہ یہ جو ہے نفاق کا مرض ہے، یہ خط انحراف۔ بعض لوگوں کی بات دنیا میں آپ کو بڑی اچھی لگتی ہے اور وہ اللہ کو گواہ بناتا ہے اپنے دل کی بات پر، اور وہ سب سے سخت دشمن ہوتا ہے۔ وَإِذَا ذُكِرَ اللَّهُ وَحْدَهُ اشْمَأَزَّتْ قُلُوبُ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ وَإِذَا ذُكِرَ الَّذِينَ مِن دُونِهِ إِذَا هُمْ يَسْتَبْشِرُونَ، اور جب اللہ تعالیٰ
کا ذکر ہوتا ہے، ایک اللہ کی توحید کا، اشمعزت تو نفرت کرنے لگتے ہیں ان لوگوں کے دل جو آخرت پر ایمان نہیں رکھتے ہیں، بدک جاتے ہیں ان کے دل، کہ ایک اللہ کا ذکر ہو رہا ہے تو بدک جاتے ہیں ان کے دل جو آخرت پر ایمان رکھتے ہیں، ایمان نہیں رکھتے ہیں، کہ ایک اللہ کا ذکر صحیح نہیں، بدک جاتے ہیں۔ وَإِذَا ذُكِرَ الَّذِينَ مِن دُونِهِ، اور جب دوسرے خداؤں کا ذکر ہوتا ہے جو اللہ کے علاوہ ہیں، اِذَا هُمْ يَسْتَبْشِرُونَ، ان کی بانچیں کھل جاتی ہیں، ہاں یہ بہت اچھی بات کرو، شرک والی باتوں سے خوش ہوتے ہیں، توحید کی بات سے ناراض ہو جاتے ہیں۔ تو یہ توحید کی جہاں بات کی تو وہ لوگ اونچی بجے بھی ہو جاتے ہیں۔ بعض ہمارے بھائی بھی ایسے ہوتے ہیں، توحید پر زور دو تو وہ سمجھتے ہیں گستاخ رسول ہیں۔ وَإِذَا ذُكِرَ الَّذِينَ مِن دُونِهِ إِذَا هُمْ يَسْتَبْشِرُونَ، غیر اللہ کے نام لو تو بہت خوش ہوتے ہیں۔ وَمَن يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ وَسَاءَتْ مَصِيرًا، اور جو شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مخالف ہوگا، من بعد ما تبین له الهدى، بعد اس کے کہ اس کے لیے ہدایت واضح ہو چکی ہے اور مومنوں کے راستے کے علاوہ دوسرے راستے کو اختیار کرے گا، اتبع غیر سبیل المؤمنین نولہ ما تولا، تو ہم اس کو اسی راستے پر لگا دیں گے جو راستہ وہ چن رہا ہے، نولہ اس کو اسی طرف موڑ دیں گے جو رخ اس نے اختیار کیا ہے، وہ نسلی ہی جہنم، اور پھر اس راستے سے اس کو جہنم میں پہنچا دیں گے، وساعت مصیرہ جو بہت برا ٹھکانہ ہے۔ وَلَا تَرْكَنُوا إِلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا فَتَمَسَّكُمُ النَّارِ، اور تم مائل نہ ہونا ان لوگوں کی طرف جنہوں نے ظلم کیا، ورنہ آگ تم کو چھو دے گی، آگ جلا دے گی۔ ظالموں کی طرف اگر تم فریب تک ہونے کی نظر سے دیکھو گے، متاثر ہو گے تو آگ جلا دے گی۔ وَلَا تُعْجِبْكَ أَمْوَالُهُمْ وَأَوْلَادُهُمْ إِنَّمَا يُرِيدُ اللَّهُ أَن يُعَذِّبَهُمْ بِهَا فِي الدُّنْيَا وَتَزْهَقَ أَنفُسُهُمْ وَهُمْ كَافِرُونَ، تمہیں ان کے مال متاثر نہ کریں، ان کی اولاد، کہ ان کے پاس کتنی اولاد ہے، ایسے ہمارے پاس بھی ہوتا ایسا مال، یہ تمہیں متاثر نہ کرے۔ اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ ان کو ان کے مالوں اور اولاد سے اللہ تعالیٰ دنیا میں عذاب دے، ان کا مال عذاب ہے دنیا میں، پھر دنیا یعذبہم، مال و اولاد کبھی عذاب بن جاتے ہیں، اس آیت سے پتہ چلتا ہے، یعذبہم بہا اے بالاموال والاولاد، دنیا میں عذاب، کیونکہ وہ مال ہی فتنہ بن جاتے ہیں، مال ہی باعث قلق بن جاتا ہے، جتنا مال ہے اسی میں پھنستے جا رہے ہیں، اولاد باعث زحمت بنی۔ اور اللہ چاہتا ہے کہ جب ان کی جان نکلے، تزہق انفسہم وہم کافرون، تو کافر بن جائیں، کافر بن کر کے ان کی جان جائیں۔ وَلَعَبْدٌ مُؤْمِنٌ خَيْرٌ مِّن مُشْرِكٍ وَلَوْ أَعْجَبَكُمْ، ایک مومن بندہ بہتر ہے مشرک سے، چاہے وہ تمہیں کتنا ہی اچھا لگے مشرک، لیکن ایک معمولی مومن وہ بہتر ہے۔ قَالُوا يَا مُوسَى اجْعَلْ لَنَا إِلَٰهًا كَمَا لَهُمْ آلِهَةٌ وجاوزنا ببنی اسرائیل البحر، بنی اسرائیل کو دریا سے پار کرا دیا، وجاوزنا ببنی اسرائیل البحر فأتوا علی قوم، وہ آئے دیکھا کہ ایک قوم ہے، یعکفون علی اصنام لہم، ان کے بتوں پر جٹی ہوئی ہے وہ، اور خوب تماشے ہو رہے ہیں، اور وہ بج رہے ہیں، شادیاں بج رہے ہیں، اور وہ ڈگ ڈگی بج رہی ہے، اور گا رہے ہیں، بجا رہے ہیں، ناچ رہے ہیں، اور پوج رہے ہیں، پرساد کھا رہے ہیں۔ یعکفون علی اصنام لہم، قالوا یا موسی اجعل لنا الہاً کما لہم آلہا، ان کی رال ٹپک گئی، یار کیسا تیوہار ہے ان کا، یہ دیکھو سندور چڑھا رہے ہیں، اور یہ لگا رہے ہیں، پرساد کھا رہے ہیں، مٹھائی کھا رہے ہیں، ناریل پھوڑ رہے ہیں، اور مزہ آ رہا ہے ان لوگوں کو۔ تو اللہ نے پار کیا، ان لوگوں کے پاس سے گزرے، ان مشرقین کے پاس سے، تو یعکفون علی اصنام، اصنام پر جھٹے ہوئے تھے، بجا رہے ہیں ڈھم ڈھمی ڈھم ڈھمی، خوب مزے، ناچ رہے ہیں، جھوم رہے ہیں، رال ٹپک گئی، یا موسی اجعل لنا الہاً کما لہم آلہا، ارے موسی ایسا ہی خدا ہماری بنا دو، ہم بھی ایسی مزے لیں گے۔
کمالہم آلیہ، ان کے بہت سارے ہیں اپنے ایک ہی بنا دو۔ تو یا موسیٰ اجعل لنا الہن کمالہم آلیہ، حضرت موسیٰ نے کہا قال انکم قوم تجہلون، ارے نادانو تم جاہل ہو، کیا ظلم کر رہو؟ ان ہؤلاء متبر ما ہم فیہ باطل ما کانوا یعملون، یہ لوگ جو کر رہے ہیں سب برباد ہونے والا ہے۔ متبر ما ہم فیہ، جس یہ مستی میں یہ ہیں، جس ناچ گانے میں یہ ہیں، جس ناریل پھوڑنے میں یہ ہیں، سندور لگانے میں یہ ہیں، جس شرک میں یہ مبتلا ہیں، یہ سب متبر، یہ سب برباد ہونے والا ہے۔ وباطل ما کانوا یعملون، جو کچھ ان کا عمل ہے یہ سب بیکار چلا جائے گا۔ غیر اللہ ابغیکم الہ، کہ اللہ کے علاوہ دوسرا خدا تمہارے لیے ڈھونڈو، وفضلکم علی العالمین، اس نے توحید کے ذریعے سے تم کو فضیلت دی ہے عالمین پر۔ ایسی مثال مسلمان بھی دیکھتے ہیں، ارے ان کے تو بڑے مزے ہیں دنیا میں، متاثر ہو جاتے ہیں، ایسے ہی اپن بھی کرنے لگے، نماز وماز چھوڑو، یہ سب وہ قرآن کی زبان میں نہاؤلا متبر ماؤں، سب برباد ہو جائے گا ان کا۔ نہاؤلا متبر، جو کچھ یہ کر رہے ہیں، جس مستی میں یہ ہیں، سب متبر ہے، برباد ہونے والی چیز ہے۔ باطل ما کانوا یعملون، جو کچھ کر رہے ہیں وہ باطل ہے، اللہ کے علاوہ دوسرا خدا چاہیے تمہیں، دین اسلام کے علاوہ دوسرا دین چاہیے۔ الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانہم بظلم اولئک لہم الامن وہم مہتدون، امن کس کو ملے گا؟ جو لوگ ایمان لائے اور اپنے ایمان میں ظلم کی آمیزش نہیں کی، انہی کے لیے امن ہے، وہم مہتدون، اور وہی ہدایت کے راستے پر ہیں۔ ام انا خیر من ھذا الذی ھو مہین ولا یکاد یبین ونادى فرعون فی قومه قال یا قوم الیس لی ملک مصر وهذه الانہار تجری من تحتی افلا تبصرون ام انا خیر من ھذا الذی ھو مہین ولا یکاد یبین۔ فرعون نے پکارا قوم ہی، اپنی قوم میں کہنے لگا، قال ونادى فرعون فی قوم قال یا قوم، اے میری قوم، الیس لی ملک مصر، تم نہیں دیکھ رہے ہو مصر کی بادشاہ سب مجھے حاصل ہے؟ الیس لی ملک مصر وهذه الانہار تجری من تحتی، دیکھو میرے سامنے میرے نیچے کیسی نہریں بہ رہی ہیں، کیسی مستی اور موج میں ہوں میں، افلا تبصرون، تمہیں دکھ نہیں رہا ہے؟ ان لوگوں کے پاس کچھ نہیں، اپنے پاس کتنے مزے ہیں، بادشاہت ہے، پھر بھی مجھے نہیں مان رہا۔ حضرت تجریم افلا تبصرون ام انا خیر من ھذا الذی ھو مہین ولا یکاد یبین، کیا میں بہتر نہیں ہوں اس نکمے آدمی سے، بہت معمولی ہے؟ ام انا خیر من ھذا الذی ھو مہین، جو معمولی شخص ہے، اس موسیٰ سے میں بہتر نہیں ہوں؟ ولا یکاد یبین، جو سب صحیح سے بولتا بھی نہیں ہے، صحیح سے بات بھی صاف نہیں کہتا ہے، ولا یکاد یبین، صحیح سے صاف بات بھی نہیں کر پاتا ہے یہ شخص، اور اس کے پاس کچھ نہیں ہے، میرے پاس بادشاہت ہے۔ تو وہ دیکھو ایسا اللہ کے نیک بندوں کے ایسے مذاق اڑایا جاتا ہے، جیسے فرعون اڑاتا ہے نا بادشاہت کے ظلم میں، تو ایسے ہی مومنوں کو تو اللہ تعالیٰ آزماتا ہے، ایسے ہی ان لوگوں کی نظر میں حقیر سمجھتے ہیں وہ لوگ۔ یہ بتانے کے لیے لائیں گے، ایک ایک ٹکڑا لیا ہے لیکن پوری سیاق سے پڑھنا پڑے گا۔